ناظرین عوامی نیوز میں خبریں جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے راولپنڈی میں خبر دیندا ہوں تو آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوا چے تو کشمیر مسئلو کشمیری عوام جی خواہشن موجب حل تھن گرجے وائرل کشمیر میں بدترین ریاستی جبری جاری ہے وائرل وادی میں انسانی حقن جو بھنکڑیوں بحران پیدا کرے رہی ہیں کشمیر عوام جی خواہشیں گڈل قومن جے اقتدار موجب کشمیر مسئلے جو حل خطے میں امن استقام جے لائے ضروری ہے کشمیرن جی خواہش تحت تکرار ختم کرن کھا سوائے امن ممکن نہ ہے آرمی چیف ودیق چے وائرل کشمیر میں عالمی قانون جو بھنکڑیوں تھی رہی ہیں جن سبب بحران پیدا تھی رہے ہوئے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewsht.com